बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जनरल फैज साहब का तो शायद कोर्ट मार्शल कुछ अरसे के लिए रुक गया है या एक खास वक्त के लिए उनका इंतजार जरूर किया जा रहा है। लेकिन जी हाँ, अब जनरल फैज फैक्टर, उनकी पूरी चेन, वो सुपरिटेंडेंट अकरम वगैरह के अलावा भी सर कुछ ऐसे खैर ख्वाह मौजूद हैं जो इमरान खान साहब को जेल के अंदर भी तमाम इंफॉर्मेशन पहुंचा रहे हैं। और ये गवाही पीटीआई के लोग नहीं दे रहे, वो लोग दे रहे हैं, उनके लोग दे रहे हैं, उनके फोकल पर्सन दे रहे हैं। ये बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है और इसका क्या पहलू निकल सकता है वो डेफिनेटली आपके साथ शेयर करना है। बल्कि वक्ता डाला हुआ जी उन लोगों ने, कोई शक नहीं। और गंडापुर साहब ने अपने जख्मियों को ना जो थे उनको महफूज करना शुरू कर दिया। उसकी डिटेल्स है। 26 नवंबर की नई वीडियोस आई हैं, इंटरनेशनल मीडिया पर चल रही है। इसका इम्पैक्ट है ना कि वो पाकिस्तानी मीडिया को तो आपको पता सफोकेट करके रखा हुआ, वो तो नहीं चला सकता। रिपोर्टर रिपोर्ट कर रहा है लेकिन रिपोर्ट नहीं कर पा रहा, ऑन एयर नहीं कर पा रहा जो ऑन ग्राउंड रियलिटी है। और ऐसे में आपको पता फैसल वाडा साहब और अब बाकायदा तौर पर दीगर तमाम चीज़ें अब इसको हुकूमत के सर पर, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक भी शामिल है, उनके सर मंडने की कोशिश करेंगे। नो, इज्जत महफूज करनी है। वो जो चादर पे पल्लू पल्लू पे जो आग लगी हुई है ना, उस आग को ज़रा बुझाना है, पहले इस पे कर लें। यानी सही मायनों में जिसे कहते हैं कि हीट महसूस हो रही है इस 26 नवंबर वाली एपिसोड की ना। मौलाना फजल रहमान साहब ने कल धमकी दी और आज बिलावल साहब सर पर एक पैगाम लेके पहुंचे मौलाना फजल रहमान साहब के पास। जी हाँ, वो किसका पैगाम है? वही पैगाम जो 26वीं आईनी तरमीम के लिए भी था। और केपी के दोबारा आने के लिए तैयार है जी। और इस बार पोजीशन थोड़ी डिफरेंट होगी। सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। वही जो फायर बॉल है ना मेरे और आपके बीच में से, अगर ख़त्म नहीं हो सकती तो कमज़ोर ज़रूर हो सकती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग ख़ास तौर पर जो डी चौक धरने के जो मुतासरीन थे, चाहे शहादतों की शक्ल में हो चाहे ज़ख्मियों की शक्ल में हो, तो मैंने आपको बताया कि पाकिस्तानी मीडिया तो उनकी कवरेज नहीं कर सकता। आप बिल्कुल चेक करें, पाकिस्तानी मीडिया इस वक्त पैसे बटोर रहा है एडवर्टीजमेंट के चक्कर में। ये सब चीज़ें तो वो दबादब इस वक्त अपनी तनख्वाहें या ख़जाने या जो कुछ भी कहे इस वक्त वो भरा, वो कभी भी दूसरी तस्वीर दिखाई नहीं। आप नोट कर लें इस बात को, चैलेंज के साथ आपको कहता हूँ। तो रिपोर्टर रिपोर्ट कर रहा है लेकिन ऑन एयर करने की उसको इजाज़त नहीं है। तो इंटरनेशनल मीडिया को तो नहीं आप बांध सकते ना। तो इंटरनेशनल मीडिया उन अफराद के घरों पे जा रहा है और वो जो घरों पे जा रहा है और अफराद से पूछ रहा है, उनके इंटरव्यू ले रहा है, इंटरव्यू नशर भी कर रहा है और इंटरव्यू शाया भी कर रहा है। अल जजीरा अब दोबारा एक्टिव हुआ है। जो कारकुन जहाँ बहक हुए उनके लवाहिकीन से उसका इंट्रैक्शन हुआ है। तो एक ख़ानदान ने कहा है अल जजीरा से कि हमारे प्यारों की लाशें हासिल करना हमारे लिए मुश्किल काम था। 12 घंटे इंतज़ार करवाया गया, हम पे दबाव डाला गया। हुकूमत की हालत चेक करें। उन्होंने कहा हम पे दबाव डाला गया। ज़ाहिर बात है, मोहसिन नकवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस को दुरुस्त कैसे कर सकते हैं? करना है ना तो उसके लिए तो फिर ये दबाव ही होगा ना। अता तारड़ साहब का जो मजाक और तमस्खर उड़ाना है, अब तो माशाल्लाह दुख हुआ सुहेल वड़ाई साहब भी उस लाइन के अंदर शामिल हो गए। तो वो उन इतनी बड़ी बड़े लोगों से बातें की हों, ऐसे थोड़ी होता है। तो वो उसका एक उसको झुटलाया कैसे जा सकता है? तो बहरहाल वो ख़ानदान वाले कहते हैं कि हमारे ख़ानदान वालों की लाशें हासिल करना हमारे लिए मुश्किल काम था। 12 घंटे इंतज़ार करवाया गया, दबाव डाला गया कि एफआईआर दर्ज ना कराने के हलफनामे पर दस्तखत कराए गए। स्टाम्प पेपर पर दस्तखत कराए गए कि हम एफआईआर दर्ज नहीं कराएंगे और कहा गया कि सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी नहीं करेंगे। हमसे ये भी लिखवाया गया कि हम सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ कानूनी कार्रवाई नहीं करें। तभी तो इतने दावे से कहते हैं लाओ ना सबूत, लाओ ना किसी खानदान का बयान। जी हाँ, वो इस बिना पर गए थे। उन्होंने कहा इसके बाद वो लाशें जो थी ना वो लवाहिकीन को दी गई हैं। और याद रहे कि इंटरेक्शन इंटरनेशनल मीडिया से है, इंटरनेशनल मीडिया से है, तो इससे बात ज़्यादा ख़तरनाक है, ज़्यादा ख़तरनाक है। फिर कह रहा हूँ ताकत का इस्तेमाल नहीं करें, प्यार से बात करें। ये बात उसी पे है। और ऊपर से कल शेर अफजल मरवत साहब ने कहा था कि जनवरी तक हम 26 नवंबर का जो सदमा है आफ्टर शॉक से उससे हम लोग निकल जाएंगे। जो कुछ हमारे साथ डी चौक पे हुआ है
پھر ہم جنوری میں اس قابل ہو جائیں گے کہ دوبارہ آ سکیں. تو پاکستان تحریک انصاف کے جو صوبائی وزیر تعلیم فیصل ترکئی، وہ کہتے ہیں کہ ہماری یہ آخری بار نہیں ہے، ہم بار بار اسلام آباد جائیں گے، ہم نے کوئی سرکاری وسائل استعمال نہیں کیے. مطلب جس طریقے سے کے پی کے اسمبلی کے اندر تقاریر ہو رہی ہیں نا 26 نومبر کے بعد، اور جس قسم کے یہ پی ٹی آئی کے لوگ گفتگو کر رہے ہیں، اس میں امپریشن یہی آ رہا ہے کہ انہوں نے ہار نہیں مانی ہے. 12 ڈیڈ باڈیز نے ان کو مزید توانا اور مضبوط کیا ہے اس کی گفتگو سے. اور وہ جو تیزاب کا کام کرتی ہے نا، جھرجھری آتی ہے عطا تارٹ صاحب کی تقریریں، اور یہ سارے جو بیانات ہیں، یہ شولوں میں لپٹے ہوئے مزید ان کے زخموں کو ہرا اور اذیت دیتے ہیں. تو ان کا ماننا مجھے ایسے لگتا ہے اس خطاب میں کہ بھی ٹارگٹ ایکٹیو نہیں ہوا. جتنے بھی خطابات ہو رہے ہیں وہ ابھی تک اچیو بھی نہیں ہوا جن مطالبات کے لیے وہ آ رہے تھے. الٹا جو سلوک ان کے ساتھ ہوا ہے اسلام آباد میں، تو اور پختونوں کی جس طریقے سے گرفتاریاں کی گئی ہیں، چھولے والے، چنے والے، چرابے والے، ان تمام کے جن کا کوئی تعلق نہیں تھا، اور جس طرح جانوروں کی طرح ان کو بھر بھر کے پولیس کی گاڑیوں میں بھی نہیں اور چنچی رکشوں کے اندر لوڈ کر کر کے ڈالا جا رہا ہے. ایسے تو نہیں ہوتا نا یار، میں حیران ہوں. اچھا، وہ اس معاملے کو ایسے نہیں چھوڑیں گے، پتہ چل رہا ہے تو وہ واپس آئیں گے. اور اگر لیڈرشپ نے اوائڈ کیا تو جو گفتگو ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ انہیں لوگ لے کے آئیں گے لیڈرشپ کو، لوگ پش کریں گے لیڈرشپ، لوگ دباؤ ڈالیں گے لیڈرشپ کے اوپر. مجھے ایسا لگتا ہے ان تقاریر، ان بیانات اور ان سٹیٹمنٹ کو دیکھتے ہوئے. رہی بات عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ اگلی کال میں پھر دوں گا. کسی نے کہا یہ سیمی فائنل کال تھی، فائنل کال نہیں تھی. دیکھیں یہ سب چیزیں ہیں. ادھر آپ کو پتا مولانا فضل الرحمان صاحب نے کل دھمکی دی تھی مدارس بل پہ. مدارس بل جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کی دکھتی رکھ ہے نا، ان سے بڑے بڑے بار وعدے کیے گئے، بڑا کچھ ان سے کروایا گیا مدارس بل کے نام پر. 7 نومبر کی انہوں نے ڈیڈ لائن دی ہے، کل دی تھی. انہوں نے کہا 7 نومبر کو ڈیڈ لائن دی، تو 8 نومبر کو میں پشاور میں بتاؤں گا کہ میں نے اسلام آباد احتجاج کے لیے آ رہا ہوں اور میں کسی حد تک بھی جاؤں گا. تو وہ جو دھمکی ہے نا، اس کے بعد بلاول بھٹو صاحب اچانک سے ایکٹیو ہو گئے، کیونکہ بلاول بھٹو صاحب ہی تھے جو 26ویں ترمیم میں ایک عدد سالس کا کردار ادا کر رہے تھے. تو بلاول بھٹو صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، مدارس بل کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے. مجھے لگتا ہے کہ بلاول بھٹو صاحب کے ذریعے کیونکہ بل کا زیادہ تر جو معاملہ ہے نا، کنسرن جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کنسرن ہے، اس کا سیکیورٹی کے ساتھ کنسرن ہے. مجھے لگتا ہے کہ بلاول بھٹو صاحب کے ذریعے تحفظات جو ہیں وہ مولانا فضل الرحمان صاحب تک پہنچائے گئے ہوں گے اس مدارس بل کے حوالے سے، کہ آپ اسی کے اکارڈنگلی دیکھ لیں. دیکھیں 8 نومبر کو مولانا صاحب پشاور میں ہونے والے اس اجلاس میں کیا کہتے ہیں. یہ تو ہو گیا ایک بات. دوسرا، پاکستان تحریک انصاف اپنے کارکنوں کی ظاہری بات ہے مزاج پرسی بھی کر رہی ہے، ان کی داد رسی بھی کر رہی ہے. اسپیشلی 26 نومبر کو جو لوگ شہید ہوتے ہیں ان کی فیملیز کے جنازے کنڈولنس، وہ تو سب چل رہی ہے. اس کے علاوہ جو زخمیوں کی عیادت بھی چل رہی ہے، ان کے خاندانوں کا رخ بھی کیا ہوا ہے. ادھر جیل میں جو قید ہیں ان کے لیے پی ٹی آئی کا جو لا ونگ ہے وہ بھی مکمل طور پر ایکٹیو نظر آ رہا ہے. ایک شخص تھا جو نماز پڑھ رہا تھا پنجاب کی منڈی بہودن سے، جس کا تعلق تھا، اس کا نام طاہر عباس تھا، جس کو ہم نے دیکھا کہ رینجرز اہلکاروں نے دھکا دیا نیچے، جس کی تصدیق کی تعداد نہیں ہے، کہہ کہ یہ ٹک ٹاک بنا رہا تھا. کسی نے کہا یہ شرط لگا رہا تھا. حکومت اس طرح کی ویڈیوز، وہ بہت ریچ ویڈیو تھے اور پوری دنیا میں تہلکہ مچ گیا اس ویڈیو کہ نماز پڑھتے آدمی کو کس طریقے سے گرایا گیا. اور وہ اس کو جنوبی پنجاب سے اس کا تعلق تھا، تو طاہر عباس اس کا نام ہے. تو علی امین گنڈا پور صاحب نے اس کو سی ایم ہاؤس میں بلایا. نہ صرف سی ایم ہاؤس میں بلایا بلکہ اس کو وی آئی پی پروٹوکول بھی دیا، اور بتایا جا رہا ہے کہ اس کو وزیر اعلیٰ کے پی اے ہاؤس میں شفٹ کر دیا گیا ہے. یعنی سی ایم ہاؤس میں اس شخص کو شفٹ کر دیا گیا ہے، کیونکہ اس کے گھر والے وغیرہ غائب ہونے کی تھی اطلاع تھی، اس کے رشتہ دار وغیرہ غائب ہوئے تھے اور تھریٹ وغیرہ بھی اس کو تھا. تو اس وجہ سے گنڈا پور صاحب نے اس کو اپنے پاس بلا لیا. دوسرا، وہ آخری اور فائنل خبر میں آپ کو دوں کہ عمران خان صاحب کے اندر جو موجود ہے نا جاسوس، عمران خان صاحب کے لیے جو کام کرے وہ بڑے انہوں نے وقت بالکل ڈالا ہوا ہے. نام میں لے لیتا ہوں، مجھے پتا آپ تھوڑے غصے میں بھی آ سکتے ہیں. حسن ایوب صاحب، ان کو بڑا جانا جاتا ہے، تو ان کی اکثر خبریں درست نہیں ہوتی ہیں، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن جیسے بھی ہو، وہ پاکستان کی اسکرین شیئر کرتے ہیں تو ان کی بات ہم آپ کے سامنے کر لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ڈی چوک والی ایپیسوڈ کے بعد
یعنی 26 نومبر کے بعد عمران خان صاحب کے وکلا 3 دن پہلے یعنی 2 دسمبر کو جو ملے تھے نا عمران خان صاحب سے، اس وقت جب وہ ملے تھے یعنی بیرسٹر گوہر اور علی محمد خان وغیرہ، عمران خان صاحب کو ان کی ملاقات سے پہلے ہی تقریباً ساری اپڈیٹس موجود تھیں عمران خان صاحب کے پاس، ساری خبریں جو کچھ باہر ہوا اس سے متعلق عمران خان صاحب کو پتا تھا۔ وہ باتیں بیرسٹر گوہر نے بارہ کرنا بتائیں، اٹس another thing، لیکن حسن ایوب صاحب یہ کہہ رہے ہیں، وہ بتاتے ہیں بقول ان کے جو انہوں نے ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا اٹ واز ویل انفارمڈ ان سائڈ، عمران خان واز ویل انفارمڈ ان سائڈ اڈیالہ وداؤٹ میٹنگ اینی ون۔ یہ بڑی پریشانی کی بات ہے کہ کسی ملاقات کے بغیر عمران خان صاحب کو اندر سے تمام خبریں پہنچ رہی تھی، کوئی انفارمیشن عمران خان صاحب تک پہنچا رہا تھا، تو یہ تو بڑی پریشانی کھڑی ہو گئی ہے جی۔ اب یہ تو کمزوری ہوئی نا، تو یہ کمزوری کس کی ہوئی؟ حکومت کی۔ تو جن کے وہ راوی کہلاتے ہیں تو اس کا مطلب وہ حکومت کو ہی بتا رہے ہیں کہ وہ بھائی جان تمہاری پنڈی کے اندر، تمہاری جیل کے اندر منجی کے نیچے تھوڑی ڈانگ پھیر لو عمران خان صاحب، وہ ساری انفارمیشن مل رہی ہے۔ میرا خیال ہے کہ اب یہ جنرل فیض پہ نہیں ڈال سکتے۔ اب دیکھیں کون سا جرنل ہے یا کون سا جرنل ہے، میرا خیال ہے جرنل پبلک میں سے کوئی ہوگا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔